موضوع الدرس في احكام اموال الخير وفضيله المهاجرين والانصار سوره الحشر تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال. وقال عبد الرحمن بن زيد بن أسلم في قوله تبارك وتعالى ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا يعني مما أوتوا المهاجرون. ان کے دلوں میں کوئی تنگی نہیں آئی اس وجہ سے کہ بھی مہاجرین کو کیوں ان اموال سے دیا گیا ہے. قال تکلم فی اموال ابن النذیر بعض من تکلم فی الانصار فآتبهم اللہ فی ذلک. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اموال بنی نذیر میں بعض نے بات کی تھی کہ بنی نذیر جو ہے یہ مدینہ منورہ کا مسئلہ ہے تو اس کا حق زیادہ ہم انصاریوں کو تھا, مہاجرین کو کیوں دیا گیا؟ تو اللہ نے یہ آیات نازل فرمائی. وما أوفى الله على رسوله منهم فما أوجبتم عليه من خير ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اخوانكم قد تركوا الاموال والاولاد وخرجوا اليكم فقالوا اموالنا بيننا قطائع فقال رسول الله غير ذلك. قالوا وما ذاك يا رسول الله؟ قال هم قوم لا يعرفون العمل فتكفونهم وتقاسمونهم الثمر. فقالوا نعم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ہم نے مال دیا ہے اس میں تمہاری تو کوئی بہادری نہیں, نہ تم نے جنگ کی ہے, نہ تم نے گھوڑے دوڑائے ہیں, نہ اونٹ بھگائے ہیں, یہ تو اللہ نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا ہے. تو یہ خالص اللہ اللہ کے رسول کے لیے ہے. اللہ کے رسول جسے چاہیں عطا فرمائے, کسی کو اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اب آپ انصار کو مخاطب ہوئے کہ انا اخوانکم یہ تمہارے بھائی ہیں مہاجر, یہ اپنے مال چھوڑ کے آئے, اولادیں چھوڑ کے آئے, تمہاری طرف آئے ہیں, تو اب کیا کرتے؟ انہوں نے کہا سنو ہم اپنے مال جو ہیں بیننا و بینکم ہم تقسیم کر لیں گے, آدھا ان کا آدھا ہمارا. اب فرمایا آپ ایسا تو نہ کریں بلکہ یہ کریں کہ یہ لوگ جو ہیں کام نہیں جانتے, آپ ان کی مدد کریں, یہ آپ کی مدد کریں گے, باغ آپ کا ہوگا, کھجوریں آپ کی ہوں گی, لیکن جو پھل اترے گا اس میں آپ ان کو دیں گے اور اس میں یہ تمہاری خدمت کریں گے, تمہاری حفاظت کریں گے. فقالوا نعم یا رسول اللہ. کہا اصلا ہمیں یہ بھی قبول ہے. اللہ نے فرمایا یسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ یعنی حاجتا یقدمون المحاویج علی حاجت انفسہم.
وَيَبْدَعُونَ بِالنَّاسِ قَبْلَهُمْ فِي حَالِ احْتِيَاجِهِمْ إِلَىٰ ذَٰلِكَ. اللہ نے فرمایا میرے محبوب یہ ایسے کھڑے لوگ ہیں کہ اپنی ضرورت کا بھی خیال نہیں کرتے, دوسرے کا خیال کرتے, اپنی ضرورتوں کو چھوڑ دیتے ہیں لیکن دوسرے کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں حالانکہ ان کو خود بھی ضرورت ہوتی ہے. وَقَدْ ثَبَتَ فِي الصَّحِيحَيْنِ عَنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَنَّهُ قَالَ أَفْضَلُ الصَّدَقَةِ يُهْدِي الْبُقِلَ وَهَذَا الْمَقَامُ أَعْلَى مِنْ لَهَابِ حَالِ الَّذِينَ وَصَفَ اللَّهُ تَعَالَى بِقَوْلِهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى. اب صحیح حدیث میں آتا ہے حضور پاک نے فرمایا کہ سب سے افضل صدقہ یہ ہے کہ جس کے پاس نہیں ہے وہ کوشش کر کے جو کچھ ہے دے رہا ہے, خود مزدوری کر رہا ہے, خود کو ضرورت ہے لیکن صدقہ کر رہا ہے. اسی طرح جیسے فرمایا الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا وقوله آت المال علی حبہ فإن هؤلاء صدقوا و محبون ما صدقوا به وقد لا يكون محاجتا الیہ ولا ضرورتا به. اللہ نے فرمایا کہ وہ تو اپنے باوجود اس کے کہ خود بھی محبوب رکھتے ہیں لیکن غریبوں کو کھلاتے, مفصل فرماتے ہیں وہ بھی ایک درجہ ہے. ہر آدمی کو مال محبوب ہوتا ہے یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, بات تو یہ ہے کہ خود محتاج ہو اور دوسرے کو دے دے. اسی لیے تاریخ میں واقعہ آتا ہے حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ جو اللہ کے بہت بڑے اولیاء میں گزرے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ زندگی میں ایک نوجوان کے سامنے میں اتنا شرمندہ ہوا کہ زندگی میں کبھی نہیں ہوا. ان نے فرمایا کہ بلخ اور بخارا کے علاقے سے ایک نوجوان آیا ہماری خانقاہ میں اور اللہ کی شان ہے کہ یہ جتنے علاقے ہیں نا جی ماوراء النہر کا جتنا علاقہ ہے جس میں تاشکند ہے, سمرقند ہے, بخارا ہے, ازبکستان ہے, شیشجان ہے, یہ سارے, یہ اللہ کی قدرت ہے کہ دین ادھر سے ہی آیا ہے. ایشیا میں اور ہند میں جتنا دین آیا وہ ادھر سے ہی آیا, جتنا اسلام کے غلبے کے لیے کام کیا ہے وہ سب لوگ ادھر سے آئے تھے. بابر کہاں سے آیا, محمود غزنوی کہاں سے آیا, صلاح الدین ایوبی کہاں سے آیا, ابدالی کہاں سے آیا, یہ سارے لوگ ادھر گئے تھے. اسی طرح دور غلامہ میں وہ سارے لوگ ادھر سے آئے تھے. یہ اللہ کی شان ہے. اسی طرح بڑے بڑے محدث پیدا ہوئے جیسے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ پیدا ہوا. اسی طرح آپ ایران کا علاقہ دیکھیں, ترمذ میں امام ترمذی پیدا ہوا, اصفہان میں امام ابو داؤد پیدا ہوا, سجستان میں امام مسلم پیدا ہوا. یہ سارے علاقے ہیں جن میں اللہ نے بڑے لوگ پیدا کیے. اسی طرح آپ بغداد میں دیکھیں, ان علاقوں میں دیکھیں, امام ابو حنیفہ پیدا ہوئے, امام ابو یوسف پیدا ہوا, امام محمد بن حسن شیبانی پیدا ہوئے. اسی طرح اولیاء اللہ میں شیخ عبد القادر جیلانی پیدا ہوئے, شیخ احمد کبیر الرفائی پیدا ہوئے, بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے رحمت اللہ علیہم, اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. پھر یہ لوگ جو تھے نا یہ دین کے لیے نکلے تھے, یعنی پورے عالم میں دین پھیلانے کے لیے نکلے. کسی نے جا کے اجمیر ڈیرا لگا دیا, کسی نے جا کے نظام الدین میں ڈیرا لگا دیا, کسی نے جا کے حضرت علی ہجویری نے لاہور میں ڈیرا لگا دیا, کسی نے پاک پٹن میں حضرت فرید الدین شکر گنج رحمت اللہ علیہ نے ڈیرا لگا دیا, کسی نے ملتان میں حضرت بہاؤالدین زکریہ نے وہاں ڈیرا لگا لیا, کسی نے اوچ شریف میں حضرت جلال الدین بخاری نے وہاں ڈیرا لگا لیا, کسی نے سندھ میں حضرت عبد اللطیف بٹائی رحمت اللہ علیہ نے وہاں ڈیرا.
یہ اللہ کی شان ہے، بزرگ پھیلتے گئے اور دنیا میں دین پھیلاتے گئے. اللہ کا دین جو ہے نا، یاد رکھو یہ دین دعوت سے، تبلیغ سے، پیار سے پھیلا ہے. یہ جاہل لوگ کہتے ہیں کہ تلوار سے پھیلا ہے. ہاں جب زخم گندا ہو جائے تو کاٹنا پڑتا ہے، یہ تو ایک فطری بات ہے. تو حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ ایک نوجوان آیا ہماری خانقاہ میں، آگے ٹھہر گیا. وہاں پوچھا تو نہیں جاتا نا کہ بھی آپ کا، آ گئے چلے گئے چلے گئے. تو کہتے ہیں دو دن تین دن گزرے، تو ایک دن میں فارغ تھا، میں نے اس کو بلایا. میں نے پوچھا کہ بیٹا کہاں سے آیا، اس نے کہا بخارا سے. پھر اس نے پوچھا کہ شیخ آپ کا کیا حال ہے، یا آپ کے لنگر کا کیا حال ہے. تو میں نے کہا الحمدللہ، اللہ کا بہت شکر ہے، دیتا ہے کھا لیتے ہیں، شکر کرتے ہیں نہیں دیتا ہے تو صبر کرتے ہیں. کہ اگر مل جاتا ہے تو الحمدللہ لنگر ہے کھا لیتے ہیں، نہیں ملتا ہے صبر کرتے ہیں. حضرت بھائی عزیز فرماتے ہیں کہ وہ نوجوان ہنسنے لگ گیا. میں نے کہا بیٹا ہنستے کیوں؟ انہوں نے کہا ہمارے بلخ بخارا میں کتوں کا بھی یہی حال ہے، ہڈی مل جائے کھا لیتے ہیں، نہ ملے تب بھی پڑے رہتے ہیں دروازے پہ. اب فرماتے ہیں مجھے چوٹ لگی کہ یہ تو بچہ نہیں ہے، یہ تو اونچے مرتبے کا آدمی ہے. تو میں نے کہا کہ پھر تمہارے ہاں اولیاء اللہ کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا مل جائے دوسروں کو دے دیتے ہیں، نہیں ملتا تو شکر کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہمارے ہاں جو اولیاء اللہ ہیں، اگر اللہ ان کو نعمت دیتا ہے وہ اوروں کو دے دیتے ہیں، اور نہ ملنے کے شکر کرتے ہیں کہ یا اللہ اچھا ہے کہ نہیں ملا، ہم جھنجٹ میں نہ پڑے. جو کام کھانے پکانے میں لگتا وہ آپ کے ذکر میں لگے گا. تو اس لیے ایک ہے کہ یطعمون الطعام علی حبی، کہ خود کو بھی محبوب ہے لیکن غریبوں کو دے رہے ہیں. اور ایک ہے نا یوسرون علی انفسہم، یہ بڑا مقام ہے کہ اپنے نفس کو ضرورت ہے لیکن کہتے ہیں نہیں دوسرے بھائی کو دے دو، یہ ہم سایہ بھوکھا نہ رہے کوئی بات نہیں، ہم بھوکے رہیں گے. تو اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ مقام جو ہے بہت بڑا بلند ہے. وہاں اولائے آسرو علی انفسہم، ان کو خود بھی حاجت تھی لیکن انہوں نے دوسروں کو ترجیح دے دی. ومن هذا المقام صدق الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ بجمیع ماله وقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ابکیت لأہلک وقال رضی اللہ عنہ ابکیت لهم اللہ ورسوله وهكذا الماء الذي ارد علیک امد واصحابی یوم یرموک فکل منهم یأمر بدفعه الى صاحبه وهو جریء مسکر احوج ما یکون الى الماء فردہ الآخر للصادم وبدئ الى الصادم حتى ماتوا الناخر منهم يشبه احد منهم رضی اللہ عنہم وارضاهم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہی وہ مقام ہے لا حول ولا قوۃ الا بالله انا لله وانا الیہ راجعون، کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سارا مال اٹھا کے صدقہ کر دیا. حضور نے پوچھا کہ ابو بکر تم نے گھر کے لیے کیا رکھا ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، اللہ کا رسول کافی ہے، اس کا نام کافی ہے، بس کچھ نہیں رکھا. تو یہ وہ مرتبہ ہے کہ اپنی ذات کا فکر ہی نہیں. حضور نے جب چندہ مانگا ہے بس بات ختم، دے دو.
اب کہ میرا کیا ہوگا اور بچوں کا کیا ہوگا اسی اللہ جانے. اسی طرح فرماتی ہے کہ جنگ یرموک کے موقع پر جب صحابہ شہید ہوئے ایک آدمی نے پانی مانگا, وہ پانی لایا, اس نے کہا دوسرے کو دے دو, دوسرے کے بعد کی آواز دے رہا تیسرے کو دے دو. سارے فوت ہو گئے, شہید ہو گئے, لیکن پانی کسی کو نہیں ملا. ہر آدمی یہ چاہتا تھا کہ میرے بجائے میرے بھائی کو پانی پہنچا. تو یہ مقام ایمان ہے کہ انسان کو خود ضرورت ہے, محتاج ہے, غریب ہے, لیکن کہتا ہے میرا ہمسایہ بھوکا نہ رہے, میرا ہمسایہ جو ہے وہ خالی ہاتھ نہ رہے, اس کو ترجیح دیتا ہے. تو یہ بہت بڑا مقام ہے. وقال البخاری رحمہ اللہ تعالی حدثنی حدثنا یعقوب بن ابراہیم بن کثیر ابو اسامہ حدثنا فضیل بن غضبان حدثنا ابو حازم الاشعری عن نبی رضی اللہ تعالی عنہ قال اتى رجل رسول اللہ فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصابنی الجہد. ایک آدمی آیا, اس نے کہا حضور مجھے بڑی تکلیف ہے, میں فاقے سے ہوں. فارسل الى رسائی فلم یجد عندهن شیئا. حضور نے سب گھر والوں کو پیغام بھیجا, حضور کے کسی گھر میں کچھ بھی نہیں تھا. یہ نہیں, یہ پیغمبر کی شان ہے کہ نو گھرانے ہیں, کھانے کو کچھ نہیں. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضیف فؤاد الرحمہ رحمہ اللہ. آپ نے فرمایا بھی کوئی بندہ ہے جو آج میرے مہمان کو لے جائے, اللہ اس پہ رحم کریں گے. فقام رجل انصار وقال انا یا رسول اللہ. ایک انصاری اٹھے, انہوں نے کہا حضور میں آپ کا مہمان کو لے جاؤں گا. فذهب الى اهله فقال لامراتي هذا ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم تدخر به شيئا. اپنے گھر آئے اور بیوی سے کہا کہ دیکھو یہ حضور کا مہمان ہے, لہذا گھر میں کچھ بھی نہ چھپا کے رکھنا, جو کچھ ہے مہمان کے آگے رکھ دو. فقال والله ما عندي قوت الصبية. قال فإذا أراد الصبية العشاء فنبيهم. انہوں نے کہا اتنا تھوڑا سا ہے بس, بچوں کا قوت ہے. انہوں نے کہا بچوں کو سلا دینا. وتعالی فاطر السراج وتدفتی وتنا اللیلۃ اور دیا بجھا دینا. فقال ثم غضب رجل الرسول فقال لقد اجب الله عز وجل ضحك من فلان وفلانا. تو مہمان نے اچھی طرح کھانا کھا لیا, گھر والے بھوکے رہ گئے. صبح کو جب حضور کی خدمت میں آئے تو حضور نے فرمایا کہ اللہ نے تعجب فرمایا ہے کہ دیکھو میرے بندے ہیں, خود بھوکے رہ گئے لیکن مہمان کو کھانا کھلایا. فَيُوسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. وَقَدْ رَوَاهُ الْبُخَارِيُّ فِي مَوْضِعٍ آخَرَ مُسْلِمٍ وَالتِّرْمِذِيُّ وَالنَّسَائِيُّ مِنْ طُرُقٍ عَنْ فُضَيْلِ بْنِ غَضْبَانَ بِهِ نَحْوَهُ وَفِي رِوَايَةٍ لِمُسْلِمٍ تَسْمِيَةُ بَعْضِ الْأَنْصَارِ بِأَبِي تَرَدَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَنْهُ. امام مسلم نے ذکر کیا ہے کہ یہ آدمی جو تھا اس کا نام ابھی طلحہ تھا, ابھی طلحہ انصاری رضی اللہ. قوله تبارک و تعالی ومن یوک شح نفسه فاولئک هم المفلحون. اے من سر من شوی وقت افلا وانجا. اللہ نے فرمایا جو دل کے بخل سے بچ گیا وہ کامیاب ہو گیا. یاد رکھو ایک ہے بخیل, ایک ہوتا ہے شحیح. قرآن میں دو لفظ آتے ہیں بخل کا بھی شح کا بھی, جیسے یہاں ومن یوکا شح نفسہ. شح اور بخل میں کیا فرق ہے؟ بعض علماء فرماتے ہیں کوئی فرق نہیں, بخل مانا بخل, شح مانا بخل. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ شح مانا دل کا بھی بخیل ہے. ایک آدمی ہے نا, اس کے ہاتھ تو ہیں ہی بند لیکن دل کا بھی بخیل ہے, وہ شہی ہے. اور بعض علماء نے یہ بھی ترجمہ کیا, انہوں نے کہا بخیل تو وہ ہوتا ہے نا جو مال خرچ نہ کرے, لیکن شہی وہ ہوتا ہے جو دوسرے کو خرچ کرتا ہوا دیکھے تو جلنے لگ جائے کہ دیکھو یار یہ پاگل ہے, کیوں غلط کر رہا ہے, دیکھو بے وقوف ہے, مسجد بنا رہا ہے, اور مسجدیں تھوڑی ہیں, دیکھو جی بے وقوف ہو گیا, مدرسہ بنا ہو, تھوڑے مدرسے ہیں دنیا میں. تو آؤ دوسرے کو خرچ کرتا ہوا دیکھ کر جو جلتا ہو وہ شہی ہے. فرمایا اس کو شہی کہتے ہیں کہ یہ شح ہے کہ خود بھی خرچ نہیں کرتا اور دوسرا کر رہا ہے, اس کو دیکھنے کے باوجود بھی جلتا ہے.
اللہ نے فرمایا من یو کا شوہ نفسی فاولائک، جو آدمی اپنے بخل سے بچ گیا وہ کامیاب ہو گیا اللہ کے راستے میں. قال احمد بن عبد الرزاق قال اخبرنا داؤد بن کیسر فلان عبید اللہ المقسم عن جابر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ایاکم الظلم فان الظلم ظلمات یوم القیامۃ الشح فان الشح علیکم من کان قبلکم حمل ملا ان سبقوا دماء واستحلوا بحارمهم ان فرض اخراج مسلم رواه نبی ابن کیسر بھی. حضرت جابر بن عبد اللہ سے روایت ہے حضور نے فرمایا ایاکم خبردار کسی پہ ظلم نہ کرنا، ظلم جو ہے وہ قیامت میں اندھیرے ہوں گے، اور بخل سے بچ جانا، اسی بخل کی وجہ سے تم سے پہلی امتیں جو ہیں وہ برباد ہو گئیں، ان کو اپنے اندر کے بخل نے برانگیختہ کیا کہ انہوں نے لوگوں کو قتل کر دیا. جیسے آپ دیکھتے ہیں نا کہ جائیداد لینے کے لیے چاچے کو قتل کر دیا، جائیداد لینے کے لیے بہن کو قتل کر دیا، جائیداد لینے کے لیے رشتہ داروں کو قتل کر دیا. تو یہ وہ اندر کا بخل ہے جو چاہتا ہے کہ مال مجھے ملے، مال مجھے ملے، مال مجھے ملے. حالانکہ مال جو ہے وہ تو کسی کا بھی نہیں ہے، وہ تو پڑا رہ جائے گا جب آپ چلے جائیں گے. اس لیے فرماتے ہیں وقال ابو شعبان بن عبد اللہ بن حازم بن اکمل عبد اللہ بن امن قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ واتقوا الفحش. فحش کلامی سے بھی بچا کرو، گندی باتیں، گالیاں دینا، گندی باتیں کرنا. فإن اللہ لا يحب الفحش والتفحش وإياكم بالشو فإنه أهلك من كان قبلهم أمرهم بالظلم وظلموا وأمر الفجور فجروا وأمرهم بالقضية فقطعوا. اور بخل سے بھی بچنا، اسی بخل کی وجہ سے تم سے پہلی امتیں جو ہیں ہلاک ہو گئیں، بخل کی وجہ سے. بخل نے ان کو اکسایا، ظلم پہ ظلم کیا، بخل نے اکسایا، جرم پہ جرم کیا، بخل نے اکسایا کہ قطع رحمی کرو تاکہ مال نہ دینا پڑے، قطع رحمی کر بیٹھے. رواہ احمد و ابو داؤد من طریق شعبۃ والنسائی من طریق رمش کے لاہم مرد بھی وقال لیس ابن حضن سہل بھی سال سوال ابھی یزید کاقا ابن جلہ نبی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہو سمع رسول اللہ عزمی قول لا یجتمع غبار فی سبیل اللہ ودخان جہنم فی جوف عبد ابدا. حضور نے فرمایا دو چیزیں کبھی جمع نہیں ہو سکتی، جس بندے کے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے وہ جو مٹی اڑی ہے اور وہ مٹی اس کے ناک میں اندر آئی ہے، جب وہ ہے تو پھر جہنم کا دھواں اندر نہیں آئے گا. یہ دو چیزیں کبھی جمع ہی نہیں ہو سکتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے بلا تم شو ایمان فی قلب عبد نبدا. اور اسی طرح اگر دل میں ایمان ہو تو پھر دل میں بخل نہیں ہوگا، اگر بخل ہوگا تو پھر ایمان نہیں ہوگا. کیونکہ اگر ایمان ہے وہ سمجھتا ہے کہ اللہ اور دے دیں گے، میں اگر خرچ کروں گا تو اس کا بدلہ مجھے اللہ عطا فرما دے، دینے والے اللہ کی ذات ہے. اگر آج میں کسی اور کی مدد کر دوں گا اللہ میری مدد کر دیں، میں کسی پہ رحم کروں گا اللہ مجھ پہ رحم کر دیں. تو اس لیے فرمایا کہ ایمان اور شوہ جو ہے وہ ایک دل میں کبھی جمع نہیں ہو سکتے. وقال ابھی کالا عبد السلیمان کالا اخبر نا ابن المبارک کالا مسوری کالا جا رجل الى عبد اللہ وقال عبد الرحمان خاف ونکون قد لکت فقال ماذا قصد اللہ يقول يكشف عن نفسه فاولئك هم المفلحون وانا رجل شهيه لا اكاد ان اخرج من يدي شيئا فقال عبد الله ليس ذلك بالشوى الذي ذكر الله في القران انما الشوى الذي ذكر الله في القران تاكل مال اخيك ظلما ولكن ذاك البخل وبئس الشيء البخل. ایک آدمی آیا حضرت عبداللہ بن مسعود کی خدمت میں رضی اللہ عنہ، کہنے لگا حضرت میں تو ہلاک ہو گیا، میں تو برباد ہو گیا. آپ نے فرمایا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا دیکھو قرآن پاک میں آیا ہے نا شوہ کے بارے میں کہ وہ میں یو کا شوہ نفسے ہی، جو شوہ سے بچ گیا تو میں تو بچ نہیں سکتا، میں تو شہی ہوں، میں تو یہ چاہتا ہی نہیں کہ میرے ہاتھ سے کوئی چیز نکلے. آپ نے فرمایا بے وقوف آدمی، یہ مراد نہیں ہے شہی سے. شہی وہ ہوتا ہے جو اپنے بھائی پر ظلم کر کے ان کا مال لینا چاہے، وہ شہی ہے.
یہ جو خرچ نہ کرے یہ بخیل ہے. بخیل ہونا بھی بری بات ہے, لیکن جو قرآن میں لفظ شو آیا ہے وہ یہ ہے کہ دوسرے بھائی پہ ظلم کر کے اس کا حق معاف لینا. جیسے آج کل آپ دیکھتے ہیں نا جی, اللہ معاف کرے, وراثت کے لیے لوگ قتل کر دیتے ہیں, جائیدادوں کے لیے لوگ قتل کر دیتے ہیں, بیٹیوں کو محروم کر دیتے ہیں, اولادوں کو محروم کر دیتے ہیں, اولادوں کو آگ کر دیتے ہیں, دوسری شادی کرتے ہیں, پہلی اولادوں کو نافرمان بنا کے جائیداد سے محروم. یہ شو ہے اور اس کی سزا جہنم ہے. وقال سفیان الثوری ان طالب الرحمن سعید بن بالحیاج الاسدی قال كنت اطوف بالبيت رجلا فرأيت يقول اللهم كني شوح نفسي لا يزيد ولا ذلك. كنت وقال اني اذا بقيت شوح نفسي لمسك ولم ادري من ما فعل. کہتے ہیں حضرت سفیان سوری سے یہ روایت نقل فرماتے ہیں, ابھی حیاج الاسدی کہتے ہیں میں کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا تھا, کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ ایک بندہ طواف کر رہا, ایک ہی دعا مانگ رہا ہے, اللهم كني شوح نفسي, اللہ مجھے دل کے, مجھے میرے جی کے شوہ سے بقا بچا لے, اللہ مجھے پناہ دینا شونا. تو سارے دعا میں سے یہی دعا مانگ رہا, اللہم کنی شوہ نفسی, اللہم کنی شوہ نفسی. میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی یہ دعا جو مانگ رہے, اور انہوں نے کہا خدا کے بندے جب دل میں شوہ نہیں ہوگا تو میں زنا نہیں کروں گا, جب شوہ نہیں ہوگا تو میں کسی پہ ظلم نہیں کروں گا, جب دل میں شوہر نہیں ہوگا تو میں کسی کا حق نہیں ماروں گا, چوری نہیں کروں گا. وحیدہ رضی عبد الرحمٰن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ دعا مانگنے والا کون تھا؟ حضرت عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رباب جی و قال جی حدثنی محمد بن ساق قال حدثنا سلیمان عبد الرحمٰن دمشقی قال حدثنا اسماعیل بن یاج قال حدثنا مجمع بن جیاد الانصاری عمی یزید بن جارت بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن رسول اللہ قال بریء من الشوہ من ند الزکاۃ وقر الضعیف وعطا فی النائبہ. حضور پاک نے فرمایا, حضرت انس راوی ہیں, سرکار دو عالم نے فرمایا جو بندہ زکات ادا کرتا ہے اور جو بندہ مہمانوں کی مہمان نوازی کرتا ہے اور جو بندہ مسلمانوں پہ مصیبت آئے مدد کرتا ہے وہ شوہ سے بچ گیا, وہ شہید نہیں ہوگا. اگر وہ اللہ کی زکات دے رہا ہے, مہمان نوازی کر رہا ہے اور مشکلات میں مسلمانوں کی مدد کر رہا ہے تو وہ شہید نہیں ہوگا. وقوله تبارک وتعالى والذین جاؤوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هؤلاء هم القسم الصالحون من يستحقوا فقراء من بعد الفهم وهاجروا ثم الأنصار ثم التابعون لهم بإحسان. اب مفسر فرماتے ہیں یہ تیسری قسم ہے مہاجر انصار, اور اس کے بعد جو ان کی اتباع کرنے والے ہیں وہ بھی اموال فے کے حقدار ہیں. جیسے اللہ نے فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ والتابعون لهم احسانا هم المتبعون لآثار الحسنہ وأوصافهم الجمیلۃ والداعون لهم بالسر والعلانیہ. التابعون احسان معنی خالص ان کی اتباع کرنے والے ہیں, ان کے اعمال حسنہ پر چلنے والے, ان کے اوصاف جمیلہ کو اپنانے والے, اور سر علانیہ میں ان کے لیے دعائیں کرنے والے. ولہذا قال تعالیٰ فی ہذہ الآیۃ الکریمۃ والذین جاؤوا من بعدہم, جو مہاجرین انصار کے بعد آئے, یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان لا تزغ في قلوبنا غلا اے بغضاً وحسداً یا اللہ ہماری مغفرت فرما دے, ہمارے بھائیوں کی جو پہلے گزرے ہیں, اور ہمارے دلوں میں کوئی حسد نہ ہو, کوئی کینہ نہ ہو. للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. وما احسن ما استنبط الامام مالک رحمہ اللہ من هذه الآية الكريمة ان الرافضی الذي يسب الصحابہ ليس في مال الفی نصیب لعدم اتصاف بما مدح اللہ به هؤلاء. اسی لیے امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مال فے میں کسی شیعہ کا کوئی حق نہیں ہے, کیونکہ شیعہ جو ہیں وہ اتباع نہیں کرتے مہاجرین انصار کی. تو اموال فے میں مہاجر انصار والذین تبعوہم, یہ تو تبعوہم سے نہیں ہے, تو لہٰذا یہ حقدار بھی نہیں ہے.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وازدر في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وقال ابن أبي حاتم حدثنا موسى بن رمضان المسروقي قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا إسماعيل إبراهيم بن محاج نبينا عائشة أنها قالت أمر يستغفر لهم فصبوهم ثم قرأت هذه الآية. بی بی عائشہ نے قرآن کی آیت پڑھی اور فرمایا اللہ حکم دیتا ہے صحابہ کے لیے بخشش مانگو تم گالیاں دیتے. اللہ حکم دیتا ہے ان کے لیے بخشش مانگو ان کے لیے دحمت مانگو اور تم ان کی برائیاں کرتے ہو. ثم قرأت هذه الآية والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان. وقال اسماعيل بن علي بن الملك بن عمير عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أمرتم بالاستغفار لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم سبيتموهم. اللہ نے حکم دیا کہ استغفار کرو تم صحابہ کو گالیاں دیتے ہو. صحابہ سمیت نبی اس میں قول اللہ بہادر امت طائر آخرا اولہا. حضور پاک نے فرمایا کہ قیامت نہیں ہوگی مگر ایک وقت آئے گا کہ بعد میں آنے والے پہلوں پہ لعنت کریں گے. یعنی جیسے آج صحابہ کے خلاف اہل بیت کے خلاف اسی طرح علماء کے خلاف فقہا کے خلاف بالکل جو حضور نے فرمایا تھا آنکھوں کے سامنے. کوئی صحابہ کو گالی دیتا ہے کوئی اہل بیت کو گالی دیتا ہے کوئی فقہا کو گالی دیتا ہے کوئی اولیاء اللہ کو گالی دیتا ہے. آج وہی وقت آ گیا ہے کہ لعن آخر هذه الامة اولها. قال ابو داؤد حدثنا مسدد قال حدثنا عيسى بن ابراهيم قال ايوب بن زهري قال قال عمر رضي الله تعالى عنه فما افاء الله على رسوله منهم فما اوجبتم عليه من خير ذلك. قال الزهري قال عمر رضي الله عنه هذه لرسول الله یہ حضور کے لیے خاص ہے وقرا رہنا وكذا وكذا ما افاء الله على رسوله من اهل القرى ولله ولرسول ذكوا اعظم المساكين من السبيل وللفقراء المهاجرين يخرجوا من ديارهم واموالهم والذين ذبوا الدار والايمان من قبلهم والذين جاءوا من بعدهم واستوفوا دار الناس من مقاتل المسلمين الا لو فيها حق. يعني هر مسلمان کا گویا کہ حق ہے. قال عبد الله بعد من تملكون من رقائكم إلا بعض من تملكون من أرقائكم. حافظ کہتے ہیں ہاں مگر وہ لوگ جو تمہارے غلام ہیں. وقد روى ابو داود في كتاب وقال ابن جرير حدثنا عبد الله قال حدثنا ابو سهر بن معمر نجوب بن خازن مالك بن اوس بن حسان قال عمر بن الخطاب انما الصدقات للفقراء والمساكين حتى بلغا علي من حكيم ثم قال هذا هذه لهؤلاء ثم قال والم ان باغ من شاء الله ثم قال هذه لهؤلاء ثم قال وما افاء الله على رسوله من اهل القرى ولله رسول ذي القربى حتى بلغ للفقراء والذين تبوا الدار من قبل والذين جاءوا من بعد ثم قال استوى هذه المسلمين احمد رزاد الله وفي اكن في ثم قال ان اشتلياتين الرائي وهو يسر وهم نصيبه فيها لم يعرق فيها جبين. كان لگے کہ اگر میں زندہ رہا ان شاء اللہ لا يعطين الرائي حتیٰ کہ جو آدمی چرواہا ہوگا اس کو بھی ہم ہر چیز میں حصہ دیں گے. کیونکہ اللہ نے تمام مسلمانوں کو شریک بنا دیا مہاجر انصار ان کی پیروی کرنے والے تو پیروی کرنے والے جو بھی مسلمان ہوگا گویا وہ بھی حقدار ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اموال غنیمت اور اموال فے کے احکام بیان فرمائے ہیں. واللہ اعلم. ایک آدمی نماز پڑھ رہا تھا اس کو گولی لگی شہید ہو گیا. نماز جنازہ ہوگا؟ یہ کیا ہے کہ نماز پڑھ رہا تو جنازہ نہیں ہوگا؟ یہ کوئی نیا مسئلہ ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تو نماز میں تھے جب شہید ہوئے ہیں تو حضرت عمر کا جنازہ پڑھا گیا. بہرحال جو آدمی مسجد میں ہے نماز میں ہے مظلوم شہید ہوا وہ تو شہید. اور جو مارنے والا ہے لا شک کبھی ذالک کے وہ ظالم ہے. اور مسلمان کا قتل جو ہے
من يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها, اس کے لیے ہمیشہ جہنم ہے. وغضب اللہ علیہ ولعنہ, اس پہ اللہ کا غضب ہے, اللہ کی لعنت ہے. وأعد له عذابا مہینا, اور اس کے لیے اہانت والا عذاب جہنم میں تیار ہے. حضور پاک نے فرمایا ایک مومن بندے کی عصمت اور نفس جو ہے وہ اللہ کے کعبے سے بھی زیادہ حرمت والا ہے. بس دعا کریں, آج ہمارے گناہوں کی وجہ ہے, ہم تو یہی سمجھتے ہیں. اصل میں بات یہ ہوتی ہے نا میرے عزیز کہ ہر آدمی جو پڑھتا ہے یا جو پڑھا ہے اسی کی نظر سے دیکھتا ہے نا. ہم طالب العلم لوگ ہیں, ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ تمہارا ملک ہے یا کوئی اور ملک ہے, جہاں بھی مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے اس کی وجہ جو ہے ہماری اللہ سے دوری ہے, قرآن سے دوری ہے, سرکار دو عالم کے فرمان سے دوری ہے. ہم نے اللہ رسول کو چھوڑا ہے, اللہ نے ہمیں چھوڑ دیا. اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے یہ عذاب ہے کہ جب معاشرے میں زنا عام ہو جائے, جب معاشرے میں گانا بجانا عام ہو جائے, جب معاشرے میں ہر آدمی اپنی خواہشات کی پیروی شروع کر دے, جب معاشرے میں شراب کے نام بدل کے شراب پیا جائے, جب جوئے کا نام بدل کے جوا کھیلا جائے, جب سود کا نام جو ہے سروس چارج رکھ کے لیا جائے, اس وقت اللہ عذاب قتل مسلط کر دیتے ہیں کہ ایک دوسرے کو قتل کر. اور دوسری بدقسمتی یہ ہے میرے عزیز کہ ہم کہتے ہیں کہ جی یہود کی سازش ہے اور ہنود کی سازش ہے, نصارہ کی سازش ہے. بالکل میں تمہاری بات مانتا ہوں, لیکن سازش کرنے والے جو بندے خریدتے ہیں وہ بندے کون ہیں؟ اگر مسلمان بکنا چھوڑ دو تو وہ سازش کیسے کریں گے؟ اگر تم ان کے ہاتھ میں کھلونے نہ بنو, یہ ٹھیک ہے کہ انہوں نے کچھ لوگ جو ہیں وہ خود بھی تیار کیے ہیں, لیکن جہاں بھی واقع آتا ہے داڑیاں ہیں, کلمہ ہے, سب کچھ ہے, اسلام ہے, اور مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں, یہ کون سا اسلام ہے بھائی؟ کیا اس طریقے سے اسلام پھیلے گا؟ صحابہ نے ایسے کیا تھا, تابعین نے ایسا کیا تھا. وہ تو اتنا بڑا شان ہے اسلام کا. حضور فرماتے تھے جب صحابہ جاتے نا جہاد کے لیے تو آپ فرماتے بھی کسی بستی والوں پہ حملہ نہ کیا کرو, رات میں صبح کا انتظار کرو. اور اگر صبح کو اذان کی آواز آ جائے تو اس بستی پہ حملہ نہ کرنا. اذا سمعتم النداء فلا تغیروا, اگر اذان کی آواز سن لو تو حملہ مت کرو, ہو سکتا ہے اندر مسلمان مارے جائیں بے گناہ. اور اگر اذان کی آواز نہ آئے تو من یہ ہے کافر ہیں, پھر تم لڑ سکتے ہو. جب میرے مدنی پاک کو عمرے سے روکا گیا اور آپ حدیبیہ میں تشریف فرما تھے, 1500 کا لشکر تھا, حضور نے بیعت الموت بھی فرما لی تھی, اگر حضور مکے والوں پہ حملہ کرتے تو اللہ فرشتے نہیں بھیج سکتے تھے. لیکن اللہ نے قرآن میں بتلا دیا کہ میرا بدنی, ہم نے جو آپ کو واپس کر دیا ہے, جہاد کی اجازت نہیں دی ہے, لڑائی کی اجازت نہیں دی ہے, ہماری حکمتیں ہیں. مکے میں ایسے غریب مسلمان ہیں جو چھپے ہوئے ہیں اور تمہیں پتہ ہی نہ ہوتا تمہارے ہاتھوں مسلمان قتل ہو جاتے ہیں.
इसलिए हमने आपको मना कर दिया है, आप फिक्र न करें, इंशाअल्लाह इसी सुलह में आपकी बरकत है। सरकारे दो आलम ने जब हिजरत की है, तीन आदमी थे और आपसे पहले हिजरत करने वाले सिर्फ 80 आदमी थे, जंगे बदर में 313 आदमी थे और हुदैबिया वाले दिन हजूर 1500 थे, लेकिन 2 साल भी नहीं गुजरे कि 10,000 का लश्कर लेके मोहम्मद मुस्तफा मक्के में आए। इस्लाम बढ़ता गया, आम से हजूर पाक ने ऐलान फरमा दिया कि लोगों देखो सुन लो, मन दखल अल मस्जिद अल हराम फलहू अमान, जो आदमी दौड़ के हरम में चला जाए अमान, उसके का हमला नहीं करना। मन दखल दार अबी सुफियान फलहू अमान, और जो मेरे चाचा अबू सुफियान के घर में चला जाए उसको भी अमान। फिर मैं मन अल कसिलाह, जो अपना हथियार फेंक दे फलहू अमान, मन अगला का बाब हू, जो अपना दरवाजा बंद कर दे फलहू अमान, औरत के लिए अमान, बच्चे के लिए अमान, बूढ़े के लिए अमान। सहाबा कहते हैं हमने तो सोचा था कि आज कुरैश का बीज हम खत्म कर देंगे, लेकिन हर तरह हुजूर फरमाए अमान अमान अमान, सारे मक्के वाले बच गए। तो ये उस नबी के पैरोकार होने के बाद मस्जिदों में लोगों को मारा जाए, नमाज पढ़ते हुए लोगों को मारा जाए, इबादत करते हुए लोगों को मारा जाए, सीरत के और दावत के जलसों में लोगों को मारा जाए, ये क्या हो रहा है? मुसलमानों की कुव्वत को बढ़ाने के लिए मुसलमानों की कुव्वत को खत्म किया जाए, ये कहां का इस्लाम है? अजीब बात है। ये कह देना कि नहीं जी ये सब काफरों के साथी हैं, तो तुम जो हथियार इस्तेमाल करते हो तुम्हारे बाप ने बनाए, वो भी तो काफरों के बनाए हुए हैं। तुम जो बारूद इस्तेमाल करते हो, तुम जो कलाशनकोफी और कुजियां इस्तेमाल करते हो, तुम जो टीटियां इस्तेमाल करते हो, किसने बनाए? तुम जो गाड़ियां इस्तेमाल करते हो, तुम जो जहाज और लांचें इस्तेमाल करते, किसने बनाई है? ये क्या है इस्लाम को बदनाम करने का? दुश्मन ने साजिश की है। हमारा नौजवान इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, चाहते हुए या ना चाहते हुए उनका साजिश का शिकार हो गया है। दुआ करें अल्लाह पूरे आलम इस्लाम में अमन कायम फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला, याद रखो ये जिहाद नहीं, ये फसाद है। जिहाद वो होता है अमीरुल मोमिनीन हो, वो हुक्म दे और काफिरों के खिलाफ लड़ा जाए, और जिहाद वो होता है जो इलाए कलिमतुल्लाह के लिए हो। जिहाद ये नहीं होता कि मेरा नाम निकल आए, मैं जमीन छीन लूं, मैं मुल्क छीन लूं, मैं लोगों की प्रॉपर्टी पर काबिज हो जाऊं, ये जिहाद तो फसाद है। इस्लाम सलामती का दीन है, ईमान का मादा ही अमन है। वो कहां इजाजत देता है कि किसी मुसलमान को बेगुनाह मार दिया जाए? और मस्जिदों में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज पूरी दुनिया का कुफर जो है हम पे हंस रहा है कि देखो ये मुसलमान है, कुत्ता कुत्ते को नहीं मारता है, ये बंदा बंदे को मार रहा है। सांप ने कभी सांप को डसा है? आपके पास भी सांप आया है कि मुझे सांप लड़ गया मेरा इलाज करो? कभी बिच्छू ने आके शिकायत की है कि मुझे बिच्छू ने डंग मारा है? ये कौन सा मुसलमान है जो मुसलमानों को कत्ल कर रहा है? दुआ करो अल्लाह हिदायत दे उनको, अल्लाह उनको सिरात मुस्तकीम दिखाए, अल्लाह पाक उनको गलत दोस्तों से, गलत साजिशों से, गलत साथियों से महफूज रखे। ये कह देना हो जी यहूदी, मैं कहता हूं यहूदियों पर 1 करोड़ लानत हो, लेकिन यहूदी खरीद किसको रहा है? उसके हाथ में कठपुतली कौन है? और जी सूद का बैंकिंग जो है ना, ये सूदी निजाम जो है ये यहूदी निजाम है, तो बैंक चला कौन रहा है? बैंकों से कर्जे कौन ले रहा है? बैंकों से लिमिटें कौन ले रहा है? बैंकों से कर्ज लेके मिले कौन लगा रहा है?
बैंकों के जरिए माल बाहर कौन भेज रहा है, एलसी कौन खोल रहा है, ओवरड्राफ्ट कौन ले रहा है, यहूदी ले रहा है कि तुम मुसलमान ले रहे हो। उसने तो एक निजाम बना दिया है, अमल कौन कर रहा है ये हमें देखना होगा ना। उसने तो एक बिप्सी बना दी, पीता कौन है। उसने तो जनाब कोका कोला बना दिया, पी कौन रहा है। माशाल्लाह इतनी बड़ी दाढ़ियां हैं वो भी पीते हैं, ये नहीं पता कि अंदर कैफीन है, ये नहीं पता कि अंदर पेप्सिन का मादा है। हज पे आए हैं माशाल्लाह चार चार डब्बे पीते हैं, क्योंकि वहां तो मिलते नहीं ना। उम्र के कबूल होने की अलामत है ना। ये किसका बना हुआ है माल, किसका मटेरियल है। ये जो तुम मुर्गे खा रहे हो, कंटैकियां खा रहे हो, ये जो तुम किंग बर्गर खा रहे हो, ये जो तुम माशाल्लाह मुर्गे मुसल्लम लटके हुए खा रहे हो, कहां से आ रहे हैं। इनका मटेरियल कौन, ये सब यहूदियों का है। रोटी उनकी खाते हो कहते हो वो बुरे हैं, पानी उनका पीते हो और कहते हो दुश्मन है हमारे। ये कहां की दुश्मनी है। सारे मुसलमान देख ले हिंदुस्तान में, हिंदुओं से तिजारत है, हिंदुओं से उठना बैठना है, उनकी शादी ब्याह में शरीक होते हैं, उनकी सारी रस्में इनके घर के अंदर आ गई हैं, वही वो धागा बांधते हैं, ये भी सुर्ख धागे बांधते हैं, वो भी दूल्हे को माशाल्लाह घोड़े पे चढ़ाते हैं, मुसलमान भी घोड़े पे चढ़, जो कभी गदा पे नहीं चढ़ा घोड़े पे बैठा होता है, उसकी सांस निकल रही होती है कि पता है पहुंच चुका है रास्ते में मर जाऊंगा। उसने कभी पगड़ी नहीं बांधी, इतना बड़ा हो माशाल्लाह पगड़ बांध के तुर्रा बांध के बैठा होता है, तुर्रम खां बना हुआ होता है, जिसके बाप दादे ने भी सर पे कभी पगड़ी नहीं रखी, और बीवी से पहुंचने से पहले पहले पागल हो जाता है, दिमाग खराब हो जाता है बेचारे का। गले में जी हार डाले जा रहे हैं जी, फूल डाले जा रहे हैं, और जी बात तो ये सारी किस कहां से रस्में आई हैं, काफिरों से हिंदू से ना। हजूर की शादी जब हुई तो फूल किसने डाले थे। बीबी फातिमा ज़हरा की जब शादी हुई है तो ये तूल किसने बिछाया था, और जरी किसने लगाई थी, और मेहंदी लेके कौन आया था, हल्ला गुल्ला किसने किया था। ऐसे खाम खा कहती हो हम जी आशिक है रसूल है। छोड़ो यार झूठ बोलने को, कम से कम अल्लाह रसूल को तो धोखा ना दो। चेहरे पे उस तरह फिरवाता है कमली वाले के नाम पे जान कुर्बान, जान तो नहीं है बाल जरूर कुर्बान है। जिस बंदे को रोजे रसूलुल्लाह पे जाकर भी दाढ़ी मुंडाने की शर्म नहीं आती है, वो मौलवी मक्की की तकरीर क्या करेगी। जिसको अल्लाह के काबे का हया नहीं आया, मोहम्मद के रोजे का हया नहीं आया, वो सामने भी जाके खड़ा हो गया, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, मैं अभी ताजा ताजा दाढ़ी मुंडा के आया हूं या रसूलल्लाह, देख लो गवाही देना कियामत में। छोड़ो क्या तकरीरें हैं और क्या उम्रे हैं और क्या हज हैं, बस ठीक है भी हमारी ला कलमा पढ़ो और घर में खाओ पियो ऐश करो, देखा जाएगा इंशाल्लाह। लेकिन याद रखो एक एक जर्रे का हिसाब देना है। जो तेरा एक दाढ़ी का बाल मक्के मदीने में गिरेगा, मक्के मदीने की जमीन की आमद में तेरे खिलाफ गवाही देगी कि ये सुन्नत मोहम्मद मुस्तफा का दुश्मन है, पकड़ लो इसको। मुंडाओ जितना मर्जी आए मुंडाओ, हमें क्या तकलीफ है, चेहरा तुम्हारा रगड़ खाता है, मौलवी को क्या होता है, हमारे लिए तीन दफा शेव किया करो। लेकिन ये कहना छोड़ दो कि जी कमली वाले ने बुलाया है माशाल्लाह, भाई शर्म करो, कमली वाला नाफरमानों को बुलाता है, कमली वाला अपने सुन्नत के मुखालफों को बुलाता है, कमली वाला बिदअत करने वालों को बुलाता है, कमली वाला ग्यारहवीं खाने वालों को बुलाता है, खून देने वाले आशिक की तरह हैं। बस झूठ ना बोलो अल्लाह रसूल पे, जो हो सकता है करो, बाकी तौबा करो, बाकी अल्लाह पाक कादिर है हमारे गुनाह माफ कर दे, वरना हमारे हालात ये हैं कि मिटने का वक्त आ गया। बेहतर है कलमे शरीफ पर जोर लगाओ, पता नहीं किस वक्त मौत आ जाए।
میں نے عمرہ کیا ہے، بال ایک جگہ سے کٹوائے ہیں، ماشاءاللہ جناب ایک بکری ادا فرما دو، بال بھی کٹواؤ اور ایک بکری. اب مسئلہ پوچھنے آئے ہو بال کٹوا کے، پہلے کیوں نہیں پوچھ لیا، ضرورت ہی نہیں. یہ تو کسی نے کہہ دیا ہوگا نا، یار تم نے تو بال ایک جگہ کٹا، اچھا سارے کٹ، اچھا چلو پوچھ لیتے ہیں، مولوی مفت بیٹھا ہوا ہے. میں اپنے ماں باپ کے لاڈ پیار میں بہت پتہ نہیں کیا تھی، معافی نہیں مانگی تو ان کے لیے دعا کرو، ان کے لیے عمرہ کرو، ان کے لیے حج کرو، ان کے لیے طواف کرو، ماں باپ کے لیے خیرات کرو. مسلمان آدمی کے مرنے کے بعد جو وصیت ہے، اگر وصیت شریعت کے مطابق ہے تو عمل ہوگا، اگر وصیت قرآن و حدیث کے خلاف ہے تو عمل نہیں ہوگا. والد کے لیے الگ عمرہ کریں، والدہ کے لیے الگ کریں. اگر آدمی احرام کی حالت میں کپڑا سر پہ پڑ جائے کچھ بھی نہیں ہوتا. کہتے ہیں جی کہ چند روز پہلے سورج عین کعبے کے اوپر تھا، ہوتا ہے کئی سال کے بعد چاند بھی ہوتا ہے، سورج بھی ہوتا ہے، ایک نظام ہے اللہ کا، چیز چل جو رہی ہے تو مختلف مقامات پہ آئے گی. اس میں کیا حکمت کیا ہے؟ اللہ فرمائے سیر ہے اس کا، چل رہی ہے چیز، جب چلے گی آپ کی گھڑی ہے، کبھی 12 بھی آئے گی، کبھی 6 بھی آئے گی، اس میں کیا حکمت ہے جناب؟ پہلے گھڑی کھول کے میں دکھاؤں آپ کو. زندہ آدمی کے لیے دعا کرو، کوئی طواف کی ضرورت نہیں ہے. میری بیوی میں آئے، میری بیوی نے حیض کی وجہ سے عمرہ نہیں کیا، کل عمرہ کرے گی. بہرحال یہ ہے کہ چھوٹی بچی کے لیے تو کوئی پابندی نہیں، عورت جب حیض سے پاک ہو جائے غسل کریں، جا کے عمرہ پورا کریں. میرا بھائی بولتا امام بنگلہ دیش آمنے سامنے، پتہ نہیں کیا کہتا ہے تمہارا بھائی، پتہ نہیں کیا بولتا. میں نے عدالت میں جھوٹا قسم کھایا، توبہ کرو، جھوٹی قسم کا کفارہ نہیں ہوتا. یہ بے وقوف لوگوں نے بنا رکھا ہے کہ جھوٹی قسم کھاؤ کفارہ دے دو. یہ کتنے کہا ہے آپ کو؟ جھوٹی قسم جو ہے وہ تو گناہ ہے، توبہ کریں. نمازی کے آگے نہ گزریں، مجبوری ہے تو سجدے کی جگہ سے دور گزریں. عثمان علیہ السلام کو جامع کیوں کہتے ہیں؟ انہوں نے قرآن جمع کیا. کہتے ہیں جی کہ جو عورت جو ہے مرد کی نافرمان ہے، مال میں بھی خیانت کرتی ہے، مال مرد کی اجازت کے بغیر بازاروں میں پھرتی ہے، اولاد کو باپ کے خلاف نفرت دلاتی ہے، ایسی عورت کو طلاق دے دیں، اولاد کو کیوں محروم کریں؟ اولاد تو تمہاری ہے، اب اولاد سے مال بچانے کے لیے بہانے تو نہ بناؤ نا. عورت گندی ہے، عورت کو طلاق دے دو، مال تو تقسیم ہوگا اولاد میں. مشکات المصابیح سے کیا مراد ہے؟ جیسے کسی ایسے ہوتا ہے نا روشن دان، اس میں دیا رکھتے ہیں، روشنی ہوتی ہے اس میں. پورے مکے کے جنازے حرم شریف میں پڑے جاتے ہیں، تم کیوں ڈر رہے ہو؟ تم نہیں مرو گے، اپنے گھر جاؤ گے انشاءاللہ، فکر نہ کرو. عورتوں کو حضور سے محبت ہے، سب کو محبت ہے، ہر کلمے پڑھنے والی حضور کی بیٹی ہے. النبی اولا بالمؤمن انفسہم وازواجہ امہاتہم، جب حضور کی بیویاں ہماری مائیں ہیں تو حضور کیا ہوئے؟ ہمارے باپ ہوئے. بعض لوگ لڑکیوں کو زمین کا حصہ نہیں دیتے، انشاءاللہ قیامت میں جہنم میں اللہ وہ زمین کا ٹکڑا اس کے گلے میں ڈالے گا. مواہب علامہ قسطلانی نے مواہب میں، وہ ضعیف روایت ہے، ضعیف روایت عقیدے میں حجت نہیں ہوتی ہے. کہتا ہے جی کہ زکات یتیم مسکین غریب کو دینی چاہیے. عورت اپنے خامد کو زکات دے سکتی ہے، اگر غریب ہے تو دے سکتی ہے، تو غریب میں آ گیا نا، مسکین میں آ گیا.
غریب نہیں ہے تو نہیں دے سکتی. لیکن یاد رکھو عورت خاوند کو زکات دے سکتی ہے, خاوند عورت کو زکات نہیں دے سکتا, کیونکہ عورت کا خرچہ خاوند کے ذمے واجب ہے. ایک آدمی نے نو ذوالحجہ کو میدان عرفات میں قمیص احرام باندھ کے نیت کی, میدان عرفات میں نیت کی, میدان عرفات میں تو حج کی نیت ہوتی ہی نہیں, مجھے سمجھ نہیں آیا, پھر لکھو. میں نے عمرہ کیا اسی سال حج افراد کیا, کوئی بات نہیں, نجران میں ہیں آپ, پھر میکات سے حج افراد کا احرام باندھ کے آئے, ٹھیک ہے. قرض ادا ہونے کے لیے اللہم اکفنی بحلالک ان حرامک واغننی بفضلک امن سواک استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. متوفی کا معنی پورا پورا لینا ہے, وفات تو نہیں. اللہ یتوفی الانفس حین موتہا, جو وہاں ترجمہ کرو گے وہاں بھی وہی کرو گے. امام ابو حنیفہ اور امام باقر, باقر دو کاف کے نقطوں کے ساتھ ہے, تم نے باقرہ بنا دیا ہے. جب لکھنا نہیں آتا ایسے سوال کیوں پوچھتے ہو؟ امام صاحب کو صحابہ کی زیارت ہے, تقریباً 7 صحابہ کی زیارت ہے. خوابوں کی تعبیر کا علم محمد بن سیرین کی کتاب لے لو. کہتے ہیں کہ تقلید محمودی کے قائل ہیں, اگر دلیل اس امام کی مضبوط ہو اس کو پکڑ لیتے ہیں, اور اس امام کی مضبوط ہو اس کو پکڑ. اب نماز کھڑی ہوگی, ایک امام یہاں ہوگا, باقی اس مسجد میں, دو رکعت ان کے پیچھے پڑھو, دو رکعت اس کے پیچھے جا کے پڑھ لو, ایک کے پیچھے ہی کھڑا ہونا ہوگا. دو کشتیوں پر اونگ رکھو گے انشاءاللہ جلدی ڈوب جاؤ گے. سنی مرد کا نکاح عورت شیعہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب حالت احتیاج میں گئے تھے اور کچھ بھی نہیں تھا, تو اس وقت دعا مانگی تھی, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, یا اللہ میں تیری ہر خیر کا محتاج ہوں. تو آپ بھی مانگا کریں. یم اللہ ما یشاء, یہ بھی تقدیر میں لکھا ہوتا ہے کہ اس کو مٹاؤں گا اس کو نہیں مٹاؤں گا. اللہ کی فلاح, جیسے ہم کہتے ہیں حاشا للہ, ہم اپنے بھائی کی بیوی کو کیا کہہ سکتے ہیں؟ کچھ نہیں کہہ سکتے. تمہارا کیا تعلق ہے بھائی کی بیوی سے؟ یہ جو تم نے بھابیاں بنا رکھی ہیں یہ سب سے بڑا گناہ ہے, سب سے بڑا جرم ہے, سب سے زیادہ پردہ بھائی سے ہے. اگر عشاء کے بعد ہم وتر پڑھ لیں کوئی بات نہیں, تہجد پڑھیں بعد میں. عشاء کی نماز کا ٹائم افضل یہ ہے کہ 12 بجے رات سے پہلے پڑھ لیں, ورنہ جب تک صبح کی اذان ہوگی ٹائم موجود ہے. اسٹیٹ لائف ہو یا کوئی سٹیٹ لائف ہو, انشورنس ہر حال میں حرام ہے, اس میں جوا بھی ہے اور سود بھی ہے. کہتے جی کہ ایک آدمی کو 5 سال ہو گئے ہیں, شادی کیے ہوئے ہیں, حق مہر لکھا گیا تھا 3 لاکھ, تو اس نے ادا نہیں کیا. مولوی صاحب سے پوچھا کہ حق المہر کے ادا کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ نکاح تم نے کیا, حق المہر مولوی ادا کرے گا؟ اچھا مولوی نے بھی ٹھیک جواب دیا, مولوی نے کہا کہ تم بیوی کو طلاق دے دو, یعنی میں شادی کر لوں گا, حق المہر میں دے دوں گا. خدا کا خوف کرو جاہل آدمی, تھوڑا تھوڑا کر کے دے دو, اور اگر نہیں ہے پاؤں پکڑ کے معاف کروا لو. یہ تو کر سکتے ہو نا, بھائی پیسے نہ ہوں تو بیوی کے پاؤں پکڑ لو, روز تو پکڑتے ہو, معافی کے لیے ویسے پکڑ لو ایک دن.
उमरा के लिए 20 दिन में मदीना मुनवरा में अल्लाह 40 नमाजें नसीब करे बहुत बड़ी फजीलत है, लेकिन न मिले कोई हर्ज नहीं। मैं बैयत होना चाहता हूं किसी अल्लाह वाले की हो जाए, कोई अल्लाह वाला आदमी देखकर उसकी बैयत कर ले। अगर एक आदमी का कर्जा है मक्के में, उसको 500 रियाल मिले हैं, कर्जे वालों को दे दे। हजरत अली का जनाजा हुआ था, बिल्कुल हुआ था जी,